ہیلو جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اپنے یوٹیوب پہ جو ہے وہ لاسٹ اپڈیٹ چیک کر رہا تھا، تو لاسٹ جو ہے وہ ویڈیو میں نے یہ والی کنٹریبیوشن باربیکیو پارٹی والی ڈالی ہوئی تھی، تو یہ ویڈیو جو ہے وہ میں نے تقریباً بقرعید کے بعد ڈالی تھی، ہاں بقرعید کے ایک ہفتے کے بعد ڈالی تھی۔ اور اور اس ویڈیو میں نے بتایا تھا کہ میں جو ہوں وہ یوٹیوب سے تھوڑا سا بریک لوں گا، اور اس وجہ سے جو ہے وہ پھر بیچ کے اندر جو ہے وہ محرم آ گیا، تو ڈیو ٹو ریسپیکٹ محرم کی وجہ سے میں نے کوئی ویڈیو وغیرہ کچھ بھی نہیں بنایا۔ ریسنٹلی میں جو ہوں وہ کچھ یوٹیوبرس کی ویڈیوز دیکھ رہا تھا، لائک ممبئی کا نکل جس کو میں فالو کرتا ہوں، جس سے میں دبئی میں ملا تھا، یہ سب جو ہے وہ جاپان میں تھے یوٹیوب کریٹر سبمٹ کی وجہ سے۔ تو یوٹیوب نے جو ہے وہ ان لوگوں کو چانس دیا، اور اچھی بات ہے چانس دینا، کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس بھی جو ہے وہ الحمدللہ اچھے اچھے اور بڑے بڑے فالوورز والے اچھے اچھے یوٹیوبرز ہیں، جن کو میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ یوٹیوب نے جو ہے وہ جاپان بلایا ہو یا ٹوکیو، مطلب ٹوکیو وغیرہ سب سیم ہی ہے۔ تو یہ جو ہے وہ یوٹیوب کو دیکھنا چاہیے کہ پاکستانی یوٹیوب کمیونٹی اب الحمدللہ بڑھ رہی ہے، اور پہلے جت دو تین سال پہلے جب بین لگا اس کے بعد جو ہے وہ اب جا کے یوٹیوب جو ہے وہ پاکستان میں صحیح سے کھلا ہے، اور اس کے بعد بھی جو ہے وہ اتنے یوٹیوبرز آ رہے ہیں الحمدللہ۔ تو یوٹیوب کو دیکھنا چاہیے کہ ان سارے بڑے بڑے کریٹرز کو آپ جو ہے وہ بلائیں، جیسے آپ انڈین کریٹرز کو بلاتے ہیں، پوری دنیا کے کریٹرز کو بلاتے ہیں۔ میں نے یہ دیکھا ہے کہ دبئی میں جو ہے وہ دبئی میں یوٹیوب اسپیس کی جو آپ لوگوں نے ویڈیوز دیکھی تھی، وہاں پہ میں گیا تھا، اور وہاں پر جو ہے وہ دبئی جو ہے وہ جتنے بھی مڈل ایسٹ کے جو ہے وہ یوٹیوبز ہیں، جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں ان سب کو بلاتا ہے، تو یہ ایک سوچنے والی بات ہے۔ اور یوٹیوب کریٹر اسٹوڈیو یا یوٹیوب اسٹوڈیو کراچی، اسلام آباد یا لاہور میں کہیں بھی ہونا چاہیے۔ تو یہ ایک میرا تھاٹ تھا جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کرایا گا۔ تو ابھی فی الحال جو ہے وہ مجھے بال کٹوانے آنے، کیونکہ جو ہے وہ بال جو ہے وہ بہت خراب ہو رہے ہیں، اور تھوڑی سی شیف بنوانی ہے۔ او ہو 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 ہو، سیکسی بوائز آن دا فیلڈ برو، مذاق کر رہا ہوں۔ تو مطلب میں بال وغیرہ کٹوا کے آ گیا، مجھے ایک بات بتانی تھی کہ جب میں نے جو ہے وہ یہ والا کیمرہ لیا تھا تو مجھے جو ہے وہ اس کا کچھ بھی چلانے نہیں آتا تھا، لائک کچھ بھی نہیں۔ تو اس کے لیے مجھے جو ہے وہ سونی والوں نے دو کلاسز دی تھیں، ایک دن جو ہے وہ صبح 8 بجے سے 12 یا 2 بجے تک کی کلاس تھی دبئی کے اندر، آئی تھنک کہیں جو ہے وہ دبئی میں انڈسٹریل ایریا کے اندر تھی۔ تو اس کلاس کے اندر میں نے یہ سیکھا تھا کہ مجھے جو ہے وہ شٹلز وغیرہ، اور آپ جو ہے وہ جو ایک سلو موشن میں، سلو موشن نہیں کیا بولتے ہیں، اسپیڈ ریمپ والی جو تصویریں ہوتی ہیں وہ کیسے کھینچ سکتے ہیں گے۔ تو وہ میں نے کافی ساری جگہوں میں ٹرائی کری تھی، لیکن مجھ سے جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوئی تھی۔ حالانکہ کلاسز تھیں آگے، لیکن جب میں پاکستان آنے والا تھا اس سے پہلے میں نے جو ہے وہ یہ کیمرہ لیا تھا، تو اس وجہ سے وہ میں کلاس اویل نہیں کر سکا تھا۔ ابھی میں نے جو ہے وہ بہت زیادہ سیکھ لیا اس کیمرے کے بارے میں کہ اس کو جو ہے وہ سیٹنگ کیسے کرتے ہیں گے، اور اس کو آٹو فوکس پہ کیسے یوز کرتے ہیں، ورنہ مجھے آٹو فوکس پہ بھی یوز کرنا نہیں آ رہا تھا۔ میں دبئی مال سے ایمریٹس مال جاتا تھا، وہاں سے بولتے تھے آپ وہاں پہ جائیں، تو پھر میں دبئی مال دوبارہ آیا تھا جہاں پہ اس کی آفیشیل جو ہے وہ فرینچائز تھی، تو انہوں نے مجھے تھوڑی بہت چیزیں، بیسک بیسک چیزیں سکھائیں۔ تو ابھی الحمدللہ الحمدللہ میں جو ہوں وہ کر سکتا ہوں، تھوڑا بہت کر سکتا ہوں۔ ویل ابھی میں جا رہا ہوں صدر، کیونکہ میرے کزن کی ہے شادی نیکسٹ منتھ میں، تو اس کے لیے جو ہے وہ مجھے تھوڑے بہت کپڑے سلوانے ہیں میرے لیے اور میرے کزنس کے لیے، اس کے ساتھ ہی آ رہا ہوں۔ تو آج جو ہے وہ باہر کا بھی ولاگ ہوگا، سمجھے جی، آپ بولتے ہیں نا گھر میں گھر میں گھر میں، آج باہر کا بھی ولاگ ہوگا۔ پوری مارکیٹ ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ سگنل نہیں آتا ہے۔ اس مارکیٹ کا صرف ایک ہی مسئلہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ سگنل بالکل بھی نہیں آتا، اور کپڑے سلوانے کے لیے دینے ہیں، تو دیکھو جا رہے ہیں ابھی دکان پہ کہ کپڑے ملتے ہیں یا نہیں۔ ابھی ہم لوگ ہیں کے ایف سی پہ، کیونکہ جو ہے وہ بھوک بہت لگ رہی ہے یار، اور میں نے کے ایف سی جو ہے وہ تقریباً 5 یا 6 دن سے جو ہے وہ نہیں کھایا،
और यहाँ पे आके मुझे पता ये चला कि स्पाइसी फ्राइज़ जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो गए। मैं स्पाइसी फ्राइज़ बहुत ज़्यादा पसंद से खाता हूँ, तो अभी जो है वो मैंने टेक अवे लिया और इसके बाद जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह KFC हमारे पेट में जाएगा और हमें जो है वो एक दिली इत्मीनान मिलेगा। जो दिली इत्मीनान मुझे KFC से मिलता है वो मुझे किसी चीज़ से नहीं। शायद मेरा ऑर्डर आ गया, तो घर पे जाके आपसे बात करते हैं। ऑलराइट, दैट्स अ व्लॉग। आई होप कि आप लोगों को पसंद आया होगा, क्योंकि ये जो है वो एक हालांकि देखो हुआ क्या कि मैं समझा जो है वो दो तीन दुकानें जो है जाएंगे एक्सप्लोर करेंगे, तो थोड़ा जो है वो करीम सेंटर जो है वो मैं एक्सप्लोर कर लूँगा। लेकिन हुआ ये कि एक ही दुकान पे गए और उसके पास जो है वो डिज़ाइंस वगैरह अच्छे थे कोट के और वेस्ट कोट वगैरह के, तो फिर हमने बोला कि कहीं बाहर जाना या इधर उधर जाना जो है वो मुनासिब नहीं है। तो उसी जगह पर हम लोगों ने जो है वो चार जो है वो सूट्स वगैरह दिए हैं और शेरवानी वगैरह दिए हैं। तो आई होप कि जब बन के आए जब अच्छी लगे। फ़िलहाल तो है वो मैं बहुत थक गया हूँ, अभी ये वीडियो जो है एंड करके मैं इसको एडिट करूँगा और फिर इंशाल्लाह लाजिम एक या दो दिन में इसको मैं जो है वो अपलोड कर दूँगा। तो अपना ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।